فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا. یہ آج بڑی اہم ہے. اور نہ کمزور پڑو اور نہ غم کھاؤ. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ہمارا پختہ وعدہ تمہارے ساتھ یہ ہے کہ تم ہی سر بلند ہوگے, آخری فتح تمہاری ہوگی, تم ہی سب سے اونچے ہوگے بشرطے کہ تم مومن ہوئے. اور اس آیت کا میں حوالہ دیا کرتا ہوں, آج دنیا میں ہم ذلیل ہیں, اعلیٰ تو نہیں ہے, بلند تو نہیں ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ایمان نہیں ہے ہمارے اندر. ایک عقیدہ ہے, موروثی عقیدہ ہے, ایمان, یقین والا ایمان, برننگ فیتھ, لیونگ فیتھ, کنوکشن, وہ کہاں ہے؟ یا پھر قرآن اللہ کا کہنا جھوٹ ہے؟ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ہو نہیں سکتا کہ امت کے اندر ایمان موجود ہو اور پھر وہ دنیا میں ذلیل و خوار ہو. السلام علیکم. If you enjoy our videos, please don't hesitate to share them with your friends and family. Also, consider subscribing to our channel to access a comprehensive collection of Dars-e-Quran videos presented by Dr. Israr Ahmed.